نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مصیبتوں سے گھبرا کر موت نہ مانگو، اور اگر تم برے ہو پھر بھی موت نہ مانگو، ہو سکتا ہے اللہ تمہیں توبہ کی توفیق دے دے، اور اگر تم نیک ہو وہ تو ہو سکتا ہے اللہ تمہاری نیکیوں میں اور اضافہ کر دے۔ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، اگر تم نے کبھی دعا کرنے بھی ہو تو یہ بخاری میں بھی موجود ہے، تو فرمایا یوں دعا کرنا، اے اللہ جب تک میرے لیے زندہ رہنا بہتر ہے مجھے زندہ رکھ، اور فرمایا کہ جب میرا دنیا سے جانا بہتر ہے تو اللہ پھر مجھے تو اپنے فضل سے لے جا۔